سکتے ہیں اللہ کے رسول سے کہ اللہ کے رسول آپ کو یہ کہہ رہے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں بل انتم یوم تطیبون، اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں نہیں، اس زمانے میں مسلمانوں کی تعداد کم نہیں ہوگی جس زمانے کی میں بات کر رہا ہوں، بلکہ اس زمانے میں مسلمان بہت ہوں گے، کروڑوں میں ہوں گے، اربوں میں ہوں گے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا بل یمتحن اللہ من حضور عدوکم الدعاء منکم بل یمتحن اللہ فی قلوبکم الدار، اللہ کے نبی نے فرمایا لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان انسان کا سر ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان دنوں میں کافروں کے دلوں سے مسلمانوں کی حیبت اور ڈر ختم کر دے گا اور مسلمانوں کے دلوں میں ان کا خوف اور ان کا ڈر پیدا کر دے گا۔ صحابہ نے پھر پوچھ لیا کہ ممن باہ ملوں میں یا ممن باہ یا رسول اللہ، اللہ کے رسول کی اس ڈر اور خوف کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ مسلمانوں کے دلوں میں کافروں کا خوف کیوں بیٹھ جائے گا، مسلمان اتنا بدل کیوں ہو جائے گا کہ مسلمان کافروں کا نام سن کے ڈرنے لگے؟ آج وہ حالات کسی کے ڈھکے چھپے نہیں ہیں کہ آج ہم ذرا سا کوئی نام آ جائے کہ یہ آدمی آصف کا ہے، یہ آدمی مجنگل کا ہے، مسلمان ڈر کے رکھتا ہے کہ نہیں ان سے پردہ رکھ دو، یہ تو بڑے لوگ ہیں، یہ پیسے لوگ ہیں، گنڈے لوگ ہیں، بڑا لوگ ہیں، یہ کہاں سے پیدا ہوا؟ اللہ کے نبی فرما کے چلے گئے کہ اللہ تعالیٰ حالات کو بدلی کرنے والے ہیں، جن اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے اللہ جنا چاہے اس کو پھیر دیتے ہیں، فرمایا کہ وہ زمانہ ایسا ہوگا کہ مسلمانوں کے دلوں میں کافروں کا روب بٹھا دیا جائے گا اور کافروں کے دلوں سے مسلمانوں کی حیبت اور مسلمانوں کا ڈر ختم کر دیا جائے گا۔ پوچھا یا رسول اللہ اس کی وجہ کیا ہوگی، مسلمانوں کی ایسی حیثیت ہو جائے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں ہاں مسلمانوں کی حیثیت تو ایسی ہو جائے گی، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسلمانوں کی حیثیت تو ایسی ہو جائے گی، ولکنکم تطاعون تطاع اس طرح حدیث کے الفاظ ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کی حیثیت تو ایسی ہوگی جیسے سیلاب کسی بستی میں آ جاتا ہے اور سیلاب کے پانی کے اوپر جو کوڑا بہ رہا ہوتا ہے، اس کوڑے کی جو حیثیت ہوتی ہے وہ حیثیت مسلمانوں کی ہوتی ہے کہ وہ کوڑا دیکھنے میں بہت زیادہ معلوم ہوتا ہے، پانی کی پوری سطح کو گھیر لیتا ہے، پانی نظر نہیں آتا، چاروں طرف کوڑا ہی کوڑا نظر آتا ہے، باوجود اس کے کہ وہ کوڑا زیادہ ہوتا ہے لیکن اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، پانی اس کو جس طرف لے جانا چاہے لے کر جاتا ہے، اگر پانی ادھر ہو جائے تو کوڑا بھی ہو جاتا ہے، اگر پانی نیچے چلا جائے تو کوڑا بھی نیچے چلا جاتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا باوجود اس کے مسلمان بہت ہوں گے لیکن ان کی حیثیت سیلاب کے اوپر بہنے والے سورج سے زیادہ نہیں ہوگی، ان کی بات کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ آج آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کے کتنے ملک ہیں، اگر آج دیکھا جائے گا تو مسلمانوں کی تعداد کو کم نہیں کہا جا سکتا، آج دنیا میں 22 مسلمانی ملک وہ ہے جہاں کی سرکاری زبان عربی ہے، 18 ملک مسلمانوں کے ہیں، 31 ملک مسلمانوں کے وہ ہیں جہاں مسلمان اکثریت میں ہیں، 37 ملک مسلمانوں کے وہ ہیں جہاں مسلمان 40% تک ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ مسلمان عربوں میں ہے؟ اس کے باوجود مسلمانوں کی حیثیت پورے سے زیادہ نہیں ہے، اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ آپ کی اس کی حیثیت مسلمانوں کی اتنی کیوں گر جائے گی؟ مسلمانوں کے پاس مال کیوں ہوگا، تیل کے ذرائع بھی مسلمانوں کے پاس ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں کی حیثیت؟ اللہ کے نبی نے جو بات کہی ہے وہ آج حدیث کی معنی میں یہی بات ہمارے اندر پیدا ہوگی، اللہ کے نبی نے فرمایا دو وجہ ہوگی، دو وجہ ہوگی جس کی وجہ سے کافر مسلمانوں کا خاکی ہو جائیں گے اور ان کے دلوں سے مسلمانوں کا خوف، مسلمانوں کا ڈر، مسلمانوں کا دباؤ نکل جائے گا۔ فرمایا خود دنیا چڑھائی دینی ہو، پہلی وجہ یہ ہوگی کہ مسلمانوں کے دل میں دنیا کی محبت پیدا ہو چکی ہوگی، مسلمانوں کے دل میں آخرت کو بھول چکے ہوں گے، ان کے دل میں دنیا کی محبت بچ کو بچ گئی ہوگی۔ آج اگر ہم مظاہرہ کریں اور اپنے آپ کو دیکھیں، ایک مسلمان دکان چلاتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کیوں بول رہا ہے؟ وہ اس لیے بول رہا ہے، اس لیے کہ ان کے ذہن میں دنیا کا کوئی فائدہ ہے، وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ اگر میں جھوٹ بول دوں گا، دھوکہ دے دوں گا تو 2 روپے زیادہ کما لوں گا۔ آج مسلمان کوئی کام کر رہا ہے، ہر معاملے میں دھوکہ ہے، دنیا کا فائدہ اس کے پیش نظر ہے، آخرت کو بھلا چکا ہے، دنیا کی محبت غالب آ چکی ہے۔ اللہ کے نبی بتا کے چلے گئے کہ جب یہ حالات آ جائیں گے، دنیا کی محبت مسلمانوں کے دلوں میں بیٹھ جائے گی اور موت کی کراہیت پیدا ہو جائے گی،
آج مسلمان بہت سے کیوں ڈرتا ہے؟ حالانکہ مومن تو کبھی موت سے نہیں ڈرا کرتا، مسلمان کی شان تو کبھی موت سے ڈرنا نہیں ہے۔ کیا ہم نے سارے بندے زیاد کی تاریخ نہیں پڑھی؟ کیا ہم نے حضرت اسود کی تاریخ نہیں پڑھی؟ کیا ہم نے حضرت حنظلہ کی تاریخ نہیں پڑھی کہ وہ کیسے نوجوان تھے؟ وہ یہی مسلم نوجوان تھے کہ جب اعلان ہو رہا تھا ان فروغی سبیل اللہ، ان فروغی سبیل اللہ، تو حضرت حنظلہ آج شادی ہو کے آئے ہیں، آج ان کی شادی ہوئی ہے، ابھی اس نے جنابت بھی نہیں کیا ہے، ابھی جو ہے ابھی سہاگرات کا خمار بھی نہیں کیا ہے، ابھی غسل بھی نہیں کیا ہے، کانوں میں یہ آواز پڑتی ہے ان فروغی سبیل اللہ، پکارنے والا پہ پکارتا ہے کہ اسلام خطرے میں ہے، مسلمان خطرے میں ہے، بولو جوان اتنے شرافت کو چھوڑ دیتا ہے، میدان کارزار کے لیے نکل پڑتا ہے، گھوڑے کی جیت کرتا ہے، پیچھے سے وہ بیوی جو کل ہی دلہن بن کے آئی تھی اس کے بھی کچھ سپنے تھے، اس کی بھی کچھ آرزوئیں تھیں، اس کی بھی کچھ تمنائیں تھیں، وہ بھی کچھ امنگ لے کے آئی تھی، وہ بیوی آواز دیتی ہے حنظلہ کہاں جائے گا تم نے چھوڑ کر، آواز آتی ہے کہ میں اللہ کی طرف سے اعلان ہو چکا ہے، اللہ کے نبی کی طرف سے اعلان ہو چکا ہے، ان فیوں کی سبیل اللہ میں اللہ کے راستے میں میدان کارزار میں جا رہا ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ کہاں جا رہے ہو، میری طرف نگاہ اٹھا کر تو دیکھو، مجھے دیکھو گے نہیں۔ حضرت حنظلہ جواب دیتے ہیں کہ جو نگاہ ایک مرتبہ میدان کارزار کی طرف اٹھ چکی ہے وہ نگاہ تیری طرف نہیں اٹھ سکتی ہے، قربان جائیے اس نوجوان لڑکی پر، قربان جائیے تحریر پر۔ وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے حنظلہ، جا رہے ہو جاؤ، لیکن آنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ تھے وہ نوجوان، آج ہمارے حالت یہ ہے کہ ہم نماز پڑھنے تک تو تیار نہیں ہیں، لوگوں کو اچھائی کوئی غلط کام ہونا کو دیکھنے اس کو ٹوکنے میں ہمیں ڈر محسوس ہوتا ہے، اس کو اس کام سے ہٹانے میں ہمیں ڈر محسوس ہوتا ہے۔ اپنے آپ کو نوجوان کہتے ہیں، ہمارے نوجوانوں نے جن کے دلوں میں دنیا کی محبت بس چکی ہے، انہوں نے اڈے بنائے ہیں، کیرم کے اڈے بنائے ہیں، چوہے کے اڈے بنائے ہیں، زنا کے اڈے بنا رکھے ہیں، ہمارے نوجوان شراب کے زیادہ ہو چکے ہیں، پیئر پیتے ہیں، شادیوں میں ڈانس ہوتا ہے، گلر گلا شادیوں میں لڑکیوں کو نچایا جاتا ہے، گھر کی مصروفات کو نچایا جاتا ہے، خود بھی ناچتے ہیں۔ بتائیے ہمارے دلوں میں، ہمارے دلوں کے قافلوں کا روگ نہ نکلے گا کیا ہوگا، ہماری یہ حالت نہ ہوگی تو کیا ہوگا، جب خود مسلمان عیش پرستی میں مبتلا ہو چکا ہے، ہمارا نوجوان خود موبائل میں مست ہو چکا ہے، گانوں میں فلم میں مست ہو چکا ہے، تو بتائیے دین سے جب اتنی دوری ہو چکی ہے تو ہماری یہ حالت نہ ہوگی تو کیا ہوگا۔ اللہ کے نبی پہلے بتا کے چلے گئے ہیں، اس لیے نوجوانوں اپنی ذمہ داری کو سمجھو، نوجوانی اللہ کو بہت پسند ہے، اللہ تعالیٰ نوجوانوں کی عبادت کو بہت پسند کرتا ہے، اس لیے میں نے جو قرآن کریم کی آیت پڑھی ہے اس آیت کی روشنی میں چند باتیں کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ پہلی آیت میں نے پڑھی، یا بنی انھا ان تکم مثقال حبہ، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف۔ اس آیت کے اندر حضرت عثمان ایک بہت بڑے ولی گزرے ہیں، بعض لوگ کو نبی بھی کہتے ہیں، اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے بیٹے اگر تو کامیاب ہونا چاہتا ہے، اگر تو خوشنما ہونا چاہتا ہے تو میری چند نصیحتوں کو یاد کرنا، اگر تو کامیاب ہونا چاہتا ہے۔ وہ نصیحت اتنی اہم تھی اندازہ کیجیے کہ حضرت عثمان نے گھر کے کسی گوشے میں بیٹھ کر مرنے سے پہلے اپنے بیٹے کو وہ نصیحتیں رکھی، لیکن اللہ کو وہ نصیحت اتنی پسند آئی کہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر بیان کر کے ساری دنیا تک یہ پیغام پہنچا دیا اور پوری دنیا میں اس پیغام کو نصیحت کو فراہم کر دیا۔ فرمایا جا